کشمیر کشمیر بیا آلمان یارا مجنون نہیں ملی تو یوں لگ رہا تھا ہم نے چکن کا کہا تھا لیکن وہ سی فوڈ مراکش مراکش مراکو ایئرپورٹ فائنلی الحمد للہ وی میڈ دس امپاسبل مشن پاسبل یس وی آر کیا حال ہے I can smell it. You can? What smell? یہ پہلی صبح ہماری مراکو میں تو ابھی یہ بھائی صاحب ٹرانسلیشن کر رہے ہیں کہ کیا آڈر ہم نے کر دیا لیکن یہ ٹرانسلیشن ہو رہی ہے. اچھا گوگل کا یہی تو مزہ ہے نا, دیکھ لیں فوٹو نکالا اور اس کی ٹرانسلیٹر کو یہ کیا کہہ رہا ہے, یہ دیکھیں لکھا ہوا ہے جو ہنی آلمنڈ واہ چائے بنا کے دے رہا ہے, ہمیں تو پتا ہی نہیں تھا اسے. Yes, yes, بنا بنا بنا. Yeah, it's nice, man. It's covered nice. Very good, Osi. Don't worry. ٹھیک اسی یہ اپنا ٹیسٹ بنا. تو اب ہم نے یہ ٹیکسی لی ہے, انکل کی ٹیکسی ہے یہ, دیکھیں ہمارے انکل ہیں, ان کا ٹیکسی ہے. تو ہاں جی ہاں جی السلام علیکم. سم پیپل یہ کیمرہ جہاں سے پیچھے ایک مسجد دیکھی بہت خوبصورت, وہ ہم اچھا لگ دکھائیں گے آپ کو بعد میں نماز پڑھنے کے لیے. سو نائس نائس, بہت اچھا موسم ہے, کھانا بھی ہم نے کھایا ہے, ناشتہ ناشتہ سب کیا ہے. سو اب جا رہے ہیں, یہ بیٹھا ہوا ایک بندہ, اس کو آپ جانتے ہیں, یہ دیکھیں یہ دیکھیں. یس یس وی آر ہیئر اینی وے. ٹیکسی یہاں پہ ڈاسیا ڈاسیا کمپنی کی ٹیکسیز ہیں. اینڈ اٹس اوکے, ہمیں ایک بندہ مل گیا ہے, وہ کیمرے کے سامنے نہیں آنا چاہتا. بہت اچھا گائڈ ہمیں مل گیا ہے, ہم نے وہ کچھ اس نے عرصہ گزارا ہے آئی لینڈ میں, تو آپ کو یہاں پہ آئیں. چلو ہم اسی کے ساتھ ہی, وہ ہمیں دکھا رہا ہے, کہہ رہے ہیں ہم چلتے ہیں. تو یہ اچھا کہہ رہے ہیں, یہ اچھا جو خوبصورت ہے کہ یہاں سے شروع ہوتا ہے, اچھے ہوٹل ہیں یہاں پہ, راؤڈ اچھی ہیں, جدید بیوٹیفل اچھی جگہ ہے. They have everything like the western style, na? Very good Pakistan. Allah Pakistan. Now Arabic, English, Urdu, Hindi, Punjabi. Say hello, may say again Allahu Akbar. Allahu Akbar. No, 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 like that. Allahu Akbar. Pakistan. پاکستان زندہ آباد, کشمیر کشمیر بیا کشمیر کشمیر زندہ آباد. Have a good day. سیارہ قدیم قدیمہ, یو رتو انت قدیم, حاجہ قدیم حاجہ قدیمہ, سیارہ قدیمہ الملك ملك سیارہ لو پاترون صح. انت لطيف وانت وانت لطيف انت ايضا لطيف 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 هذا لطيف لطيف انسان ممتاز اچھا بندہ مطلب ہے سیارہ لطيف سیارہ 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 بزاف بزاف ضعيف بزاف زاف ضعيف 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 نو لک نو تکر نو لک چلی ہوئے مدینہ قدیمہ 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 انسیا سیارہ مجنون نو
نه نه مجنون. آه. المهم نظيفة. خب. هو. Yes, yes, man. Indian Pakistani restaurant, Agadir Marina Bay. خوبصورت جگہ ہے, فیملی ڈے آؤٹ کے لیے لوگ یہاں پہ آتے ہیں, ہم بھی کھانا شانا کھانے کے لیے گھومنے کے لیے آئے ہیں شام کو یہاں. یہ پاکستانی ایک ریسٹورنٹ ہے یہاں پہ, یہ بھی اگر آپ آئیں تو یہاں کھانا کھا سکتے ہیں. اگر آپ یہاں پہ آ کے بھی آپ کو اپنے کھانا کھانے کا من چاہے تو کھا سکتے ہیں. یہ جوان فوٹو لینے کی کوشش کر رہا ہے لیکن اس کا کیمرہ چونکہ پرانا فون ہے, ڈبا پورا ہے, ٹوینٹی ون فون ہے, یہ پتا نہیں اس کا مطلب کیا ہے. جی جو ساؤتھ ایشین پاکستانی انڈین لوگ ہیں نا, ہمیں چائے کی لت پڑی ہے, ہم چائے سے بغیر نہیں رہ سکتے. کتنے دنوں سے ابھی یہاں پہ ایک انڈین پاکستانی ریسٹورینٹ ہے, وہاں سے ہم چائے پی رہے ہیں. کیوں جی, کیسے کیا حال ہے آپ کا؟ چائے ملنے کے بعد محسوس کیا کر رہے ہیں؟ آپ جائیں, آپ کو ٹرانسلیشن کرنی پڑتی ہے انگلش کی, پھر یہ زبانیں مختلف لکھتی ہیں. یہ مسئلہ ہے. ہم نے چکن کا کہا تھا لیکن وہ سی فوڈ کا آ گیا ہے, لیکن دیکھتے ہیں اب یہ کیسا ہے سی فوڈ پیزا. دیکھیں جو آنا ہے. اوکے, تھینک یو, نو پرابلم. 9,30,000, nearly a million. My God. There you go. 9,30,000, nearly a million. My God. ایک لوکل ریسٹورینٹ میں ہم آئے ہیں, اسٹریٹ فوڈ نہیں ہوتا وہ کھانے کے لیے. مسئلہ یہ ہے کہ ہمارے پاس کیش نہیں ہے, تھوڑی کیش ہے. کارڈ سے ہم پیسے نکالنے کی کوشش کر رہے ہیں بٹ نہیں نکل رہے. تھوڑے پیسے ان میں آپ دیکھتے ہیں ہم کچھ لے رہے ہیں. بکٹ دے دیں, بکٹ نہیں ہوتی تھی کچھ. وہ اتنی مزے کیا نا یہ بلی, وہ بندہ جو ہے نا وہ دکھا دیتا ہوں آپ کو. یہ بابا بندہ پکا رہا ہے, یہ ہمارا آ گیا جی. پتا نہیں اب کیا کر رہے ہیں. میرے خیال میں خود آپ کو بنانا پڑتا ہے اس میں ڈال کے نا. یہ سات روٹیاں سمجھ لیں ان کی نا. اچھا یہ ہے, اور اس کا ذائقہ اس طرح آیا سمجھیں کہ مائل سا مرچی آپ کو محسوس نہیں ہوتی. یہ دیتے ہیں سات روٹی, یہ کریں یا اس میں ڈال کے برگر ٹائپ بنا لیں. یہ دیکھیں چھوٹی جگہ, ہاں سستا ہے. یوں سمجھیں یہ سارا دو تین, دو پاؤنڈ, تین پاؤنڈ. کھانا ہم نے کھایا ہے, ایک پانی کی بوتل اور جو پلیٹ ہم نے آپ کو دکھائی تھی وہ اس کے ہم انہوں نے ہم سے لیے ہیں 32 یہاں کی کرنسی جو ہے درہم, تو رفلی 3 pounds کہہ لیں آپ ایش. اچھا تھا ذائقہ, لائٹ فوڈ تھا, فرائز تھے, اچھا کہہ. تو جب بھی کہیں گھومنے جائیں تو صرف ان جگہوں تک محدود مت رہیں جو مطلب بہت سمجھیں کہ جو
اب میں کیا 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 استعمال کروں کہ جو جگہ بہت اچھی خوبصورت بنی ہوتی ہیں انہیں ہوٹلس پہ نہ جائیں. اسٹریٹ فوڈ کھائیں, اسٹریٹ فوڈ کا مزہ ہوتا ہے اصل میں, اصل ذائقہ اسٹریٹ فوڈ میں ہوتا ہے. تو وہ اچھا لگا, مائل سا تھا, نہ مرچی تھی نہ کچھ. کیا حال ہے؟ اچھا تھا, بہت اچھا. اب یہ اسٹریٹ ہے ہم آگے, پتہ نہیں کہاں جا رہے ہیں لیکن کہیں جا رہے ہیں ہم. تو ہاں جی خوبصورت ہے, نائس, پیدل بھی ٹھیک ہو گیا. پہلے موسم بھی تھوڑا تھا دھندلا ہو گیا تھا نا, تو ہم سوچ رہے تھے شاید موسم اچھا نہ ہو تو ہمارا دن اچھا نہیں گزرے گا. نائس ویدر. دیکھ لیں جی, مسجد میں آئے وضو کرنے کے لیے, انہوں نے یہ رکھے ہوئے وضو کر لیے, بیٹھے یہاں پر, یہاں پر وضو کر سکتے ہیں. اور ساتھ میں آپ اگر کھڑے ہو کر وضو کرنا چاہتے ہیں یہاں پر بھی کر سکتے ہیں. ایک بندہ لگا ہوا ہے صاف ستھرائی میں. یہ مسجد کے وضو ہے, وہ آپ کو لے چلیں گے اوپر. السلام ورحمۃ اللہ. الحمد للہ. How are you brother? You okay? ماشاء اللہ. دیکھ رہے ہیں جناب, یہ ہماری مسجد ہے, یہاں پر آئے ہم نماز کے لیے. ماشاء اللہ بہت بڑی مسجد ہے. مسجد ہے ماشاء اللہ. یہ اوپر والا حصہ ہے میرے خیال میں, نیچے والا یہ ہوگا پتہ نہیں, اردو کا نہ ہو. ماشاء اللہ الحمد للہ. نماز پڑھتے ہیں, یہ میرے خیال میں جوتوں کے لیے رکھے ہوئے انہوں نے. ایک چھوٹا سا دیکھ لیں, سادہ سا, بالکل چھوٹا سا ممبر ہے یہاں پر. ہمارے یہاں بڑے بڑے ممبر رہتے ہیں. کرم پاک ادھر رکھے ہوئے ہیں جگہ جگہ پر. میں بہت کم حلال کے ایف سی ملتے ہیں اور یہاں پہ تو سب حلال ہے, تو اب کے ایف سی کی جو ہے نا باری ہے. ماشاء اللہ دیکھیں, کے ایف سی لگا دی بیچ پہ, کے ایف سی مور اور لیس انگلینڈ والی پرائز ہے. نائس, اینی وے ٹرائی کر کے بتاتے ہیں.